الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا قرضدار ہوتا جا رہا ہے، قرضہ اپنوں
چھ سال کے عرصے میں 45% نوکریاں لوگوں کے ہاتھوں سے چلی گئی ہیں، جہاں ملک کی ترقی اور باہر کا کالا دھن واپس لانے کی بات تھی، وہاں لوگوں کی محنت سے کمائی کمایا ہوا پیسہ بھی ان کے ہاتھوں سے چھینا جا رہا، مختلف ٹیکس کے بہانے کے نام پر ان سے لوٹا جا رہا ہے۔ اور آگے اللہ ارشاد فرماتے ہیں، والثمرات، کبھی اولاد کی وجہ سے تمہیں آزمایا جائے گا، تمہاری اولاد تمہارے خلاف ہو جائے گی، تمہاری اولاد تمہاری دشمن ہو جائے گی، یا تمہاری اولاد کو تمہارا دشمن ہلاک کر دے گا۔ دیکھو کن حالات سے گزر رہے ہیں، کب کس نوجوان پر ٹیررسٹ کا کیس لگ جائے، کس کو ڈاؤٹ فل ہونے کی بنیاد پر اس پر کوئی کیس فائل ہو جائے۔ ہر آدمی، ہر نوجوان کوئی بھی پروٹیسٹ میں آگے آنا چاہتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے کہ پتا نہیں کون سا کیس لگ جائے گا۔ ان کی آنکھوں کے سامنے ملکوں میں ایسا بھی ہو رہا ہے کہ ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے، ان کے بچوں کو بلا قصور قید میں قید کیا جا رہا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں، ابن کثیر کی تفسیر سے واضح ہوتا ہے کہ حضرت علامہ ابن کثیر نے فرمایا کہ ثمرات کی تفسیر میں لوگوں کی اپنی جائیدادوں کا ضبط ہو جانا اور لوگوں کی اولاد جو ان کی محنت اور ان کی کمائی ہے یہ بھی ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے ہاتھوں سے چلے جانا، یہ سب اللہ کی طرف سے ایک طرح کی آزمائش ہے۔ مختلف حالات سے اللہ آزماتے ہیں، اور جب بندہ ان حالات میں صبر سے، ثابت قدمی سے اور دین پہ جمع رہتا ہے، شکوے شکایتیں نہیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ ہیں اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ، جب حالات آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم سب اللہ کے ہیں، ہم خود ہمارے نہیں ہیں، یہ سب ہمارے کیسے ہو جائیں، میں خود میرا نہیں ہوں تو میری دکان میری کیسے، میرا مکان میرا کیسے، میری اولاد میری کیسے۔ یہ عارضی نسبت ہے، یہ ٹیمپروری نسبت ہے جو ہم اپنی طرف کر رہے ہیں، ورنہ حقیقی ملکیت تو اللہ کی ہے۔ اللہ ایک نظام چلانے کے لیے ایک کو دوسرے کا ماتحت، ایک کو دوسرے کا رشتہ پر جوڑ کے رکھا ہے، ان رشتوں کی بنیاد پر آدمی تھوڑا چین اور سکون حاصل کر لیتا ہے، ورنہ حقیقی ملکیت اللہ کی ہے، ہم خود ہمارے نہیں تو یہ سب ہمارے کیسے۔ تو میری اولاد کے جانے پر، میری جائیداد کے جانے پر، میری دولت کے جانے پر میں اتنی شکوے شکایت کرنے لگا کہ اللہ کی محبت مجھ سے چلی گئی، اللہ مجھ سے ناراض ہو گئے، دنیا بھی لٹ گئی، آخرت بھی لٹ گئی۔ ایسے نہ ہو، اللہ فرماتے انا للہ، یہ کہیں کہ ہم سب اللہ کے ہیں، وہ انا الیہ راجعون، اور سب کو اسی کے پاس لوٹ کے جانا ہے۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ وہ لوگ ہیں جن جب یہ حالات پہ صبر کرتے ہیں، ثابت قدم رہتے ہیں، تو اللہ کی طرف سے ان پہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں، نصرتی مدد اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور سچی ہدایت پر تو یہی لوگ ہیں جو حالات میں مضبوط ہو کر دکھائیں۔ نارمل حالات میں آپ کو چیخ و پکار سنائی نہیں دے گا، ڈلیوری کے موقع کو چیخ و پکار سنائی دیتا ہے۔ اگر کوئی ماں اس وقت صبر نہ کرے تو گھر میں کوئی پریوار نہیں پل پاتا ہے۔ ایسے ہی جب قوموں کی ڈلیوری کا وقت آئے، وہ ایک نسل کو جنم دینا چاہے، آگے ان کی نسل ایمان پر ثابت قدم رہنا چاہے، تو انہیں بھی مشکل حالات میں صبر سے کام لینا پڑتا ہے۔ اسپیڈ جاتی ہوئی گاڑی اگر چل رہی ہو، اسے کوئی تنبیہ نہ کرے اور اسے کوئی پہلے سے انفارم نہ کرے کہ بھائی دیکھو آگے اسپیڈ بریکر آنے والا ہے، تو وہ کبھی بھی سو سکتا ہے، اس کی آنکھ لگ سکتی ہے، وہ ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے۔ تو اسی لیے ہائی وے کو چھوڑ کر عام سڑکوں پر اسپیڈ بریکر لگایا جاتا ہے کہ تاکہ آپ کو جھونکا نہ آئے، آپ چلتے ہوئے کہیں سو نہ جائیں، آپ چلتے ہوئے کہیں ٹکر نہ کھا جائیں۔ تھوڑا سا اسپیڈ بریکر آ گیا، تھوڑا سا آپ کو یو ٹرن لینا پڑا، تھوڑا سا آپ کو سائڈ میں ہونا پڑا، تو تب جا کے آپ کی آنکھیں بیدار ہوتی ہیں، آپ غفلت کی نیند سے بیدار ہوتے ہیں، ورنہ کبھی بھی ٹکر ہو سکتی ہے۔ ایسے ہی مسلمان جو غفلت کی نیند میں اپنی گاڑی زندگی کی چلا رہا تھا، کوئی اسپیڈ بریکر نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے، حلال کھا رہا ہے، حرام کھا رہا ہے، جھوٹ ہے، رشوت ہے، دھوکا ہے، ہر طرح کی چیزیں اس کی گاڑی میں چل رہی ہیں، زندگی سارے حلال و حرام کو لے کے چل رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی دشمنوں کے ذریعے سے
جس قدر مسلمان اللہ کی طرف رجوع کرنے والا بنا، جس قدر مسلمان بیدار ہوا، جس قدر اپنی کوتاہی اور اپنی غفلت کو سمجھنے والا بنا، ان حالات سے پہلے نہیں بنا۔ ہر کوئی اپنی معاشی مجبوری میں، اگر کسی کو نوکری کی پڑی ہے نوکری ہی کی پڑی ہے، اسے ملک کے حالات سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اگر کسی کو اپنے بزنس کا ہے تو بزنس کا ہی پڑا ہے، اسے ملک کے حالات سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ سیاست میں حصہ لینے کو عیب سمجھ رہے تھے، سول ڈپارٹمنٹ میں حصہ لینے کو لوگ بہت دور کی بات تصور کر رہے تھے۔ ایسے ہی ملک کے وہ شعبے جہاں پر مسلمان آگے ہونا چاہیے تھا، بزنس میں مسلمان آگے ہوتا، سول ڈپارٹمنٹ میں مسلمان آگے ہوتا، سیاست میں، پالیٹکس میں مسلمان آگے ہوتا، ان سب کو پیچھے ڈال کر ہر ایک کو اپنی نوکری، اپنی جاب کی پڑی ہے، تھوڑا پڑا باہر جا کے پڑا، تھوڑا یہاں پڑا باہر جا کے کمانے کے لیے پڑا ہوا ہے، بس ٹینتھ پاس کیے، ڈرائیونگ سکھا دو، بھیج دو، فلاں کر دو، بھیج دو، فلاں کر دو، بھیج دو۔ اپنے ملک میں رہ کر اپنے ملک کے حالات کو سدھارنا، اپنے جہاں پر مسلمان اور غیر مسلم سب مل جل کر رہتے ہوں، وہاں پر مسلمان کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ معاشرے کا ایک فرد ہونے کے حساب سے، سماج کا ایک آدمی، سماج کا ایک ممبر ہوں، میرا بھی کلچر میں کچھ حصہ ہے، اس لحاظ سے میں کیا کلچر کو بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں، سماج میں میری وجہ سے کیا تبدیلی آ رہی ہے، میں جس محلے میں رہتا ہوں، جس گلی میں رہتا ہوں، وہاں کے لوگوں کو میری ذات سے کتنا فائدہ پہنچ رہا ہے، میں کتنا سیلفش بنتی جا رہا ہوں، کتنا مطلب پرست بنتے جا رہا ہوں۔ ایک اپارٹمنٹ میں رہنے والی اگر 10 فیملیز ہوں، ان میں سے 10 سال سے 20 سال رہتے ہیں، لیکن کبھی کوئی اپارٹمنٹ میں رہنے والا ایک گھر والا بھی پورے اپارٹمنٹ کے بندوں کو کبھی دعوت کیا ہو، کبھی کسی کے بیمار ہونے پہ جا کے خیر خیریت پوچھا ہو، کبھی کوئی دوا دارو اس کے پاس لے کے گیا ہو، کبھی اس کی بیٹی یا اس کے گھر کے کوئی فرد کی مجبوری میں کوئی ساتھ دیا ہو۔ اجنبی بن کے رہتے ہیں، ایک محلے کے لوگ اجنبی، ایک اپارٹمنٹ کے لوگ اجنبی، ایک گلی کے لوگ اجنبی، خاندانوں کا نظام بکھر گیا، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونا آدمی کے لیے بوجھ بن گیا ہے۔ کبھی اپنے رشتہ داروں کو فون کر کے خیر خیریت پوچھ لینا اس کے لیے ایسا بھاری لگ رہا ہے جیسا کہ کسی کو قرضہ دینا پڑتا ہو۔ حالات پوچھ لیں گے تو ہر کوئی حالات میں پریشان ہے، یہ وہ سنائے گا، وہ سنائے گا، یہ سنائے گا، ہم کہاں کس کی سنتے رہیں گے، ہم کو اپنی پڑی ہے، اپنی پریشانیاں لگی ہے۔ جب ہر آدمی ایسا مطلب پرست ایسے بن کے جی رہا ہے جیسے جنگل میں رہنے کرتی ہیں، وہ قومیں فرعونیت کا ذہن رکھتی ہیں، اذا جاءتهم
سید تیار ہو موسا ہو، اور جب حالات آتے ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تو پھر دوسروں پہ ڈالتے ہیں کہ یہ ان کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ فلاں کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ چوکی دار کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ فلاں حکومت کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ فلاں پارٹی کی وجہ سے ہو رہا ہے، اس میں میرے عمل کا کیا دخل ہے، میں کتنا قصوروار ہوں، یہ سوچا نہیں جاتا ہے، اس پہ آدمی کا دھیان نہیں جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر زمانے میں مسلمانوں پہ حالات لائے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام 950 سال قوم میں محنت کرتے رہے، کوئی عام معمولی بات ہے؟ 100 سال، 200 سال، 300 سال، 400 سال، 500 سال، 900 سال سے زائد قوم میں محنت ہو رہی ہے۔ ہر روز ان کی ڈیوٹی یہی ہے کہ جاؤ قوم کو اللہ کی طرف بلاؤ، قوم کا ان کے ساتھ رویہ کیسے، جب وہ مجلس میں دعوت دینے کے لیے آ رہے ہوں تو سب منہ پھیر کے جا رہے ہیں، وقت کا نبی آ رہا ہے اور مجلس میں اس سے منہ پھیرا جا رہا ہے، اس کی تحقیر کی جا رہی ہے، پورے مجمع میں اسے ذلیل کیا جا رہا ہے۔ کوئی ایک دو دن کی بات ہے، 900 سال تک جب نبی کو ایسی ذلت اپنی قوم کی طرف سے برداشت کرنا پڑا تو کس قدر استقامت سے وہ جمے رہے۔ کبھی اللہ سے یہ شکایت احادیث یا قرآن میں ثابت کہ حضرت نوح نے فرمایا کہ اللہ 100 سال بول دیا اور کتنا بولوں، 200 سال سے بول رہا ہوں اور کتنا بولوں، 500 سال سے بول رہا ہوں اور کتنا بولوں، کبھی یہ شکایت نہیں ہے، کبھی یہ شکایت نہیں ہے۔ پرعزم اور حوصلہ مند لوگوں کی یہ شکایتیں نہیں ہوتی ہیں، ان کی نظر ہمیشہ ثریا پہ رہتی ہے، ان کی نظر ہمیشہ آسمانوں پہ رہتی ہے۔ 900 سال، 950 سال کی محنت کا نتیجہ اللہ تعالیٰ انجام نیک لوگوں کے حوالے کرتے ہیں، ریزلٹ صحیح اور بالکل کریکٹ ریزلٹ جو ہوتا ہے وہ نیک لوگوں کا ہوتا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی الٹی سیدھی حرکتیں کر کے جیے گا، لیکن موت پر جو صحیح ریزلٹ جس کے ہاتھ میں دیا جائے گا بائیں سیدھے ہاتھ میں، وہ مسلمان کے ہاتھ میں، وہ حق پرست کے ہاتھ میں دیا جائے گا، میرے حق میں، آپ کے حق میں نہیں، حق کے حق میں بن کر جینا، حق کے تابع ہو کر جینا۔ لوگوں کی نظر میں بھی حق وہ ہے جو اس کے حق میں ہو، حق وہ ہے جو اس کے حق میں ہو، اس کے حق میں نہیں ہے تو حق نہیں ہے۔ مسئلہ پوچھنے آئے، آپ کے حق میں فتویٰ ملے تو فتویٰ صحیح ہے، آپ کے حق میں نہ ملے تو پھر یہ نہ حق ہے۔ جب مسلمان خود دینی مسائل میں 70-80 سال کے ہو گئے، پراپرٹی کے مسائل کورٹ پہ حل کیے جا رہے ہیں، 80 سال کے ہو گئے، پراپرٹیز کے مسائل کورٹ پہ حل کیے جا رہے ہیں، کسی مفتی صاحب کے پاس نہیں آ رہے ہیں، شریعت کے مسائل، طلاق کے مسائل، نکاح کے مسائل، ایک اکیلی خاتون گھر کے 10 افراد پر کیس فائل کر رہی ہے، اور 70-80 سال کے بوڑھے اور بوڑھی جیل کھینچ رہی ہے۔ مسلمانوں میں جب ایسی غلیظ حرکتیں ہو جائیں گی، ناجائز ناپید اور حرام تعلقات عام ہو جائیں گے، دیکھو 14 فروری ویلنٹائنس ڈے کتنے نوجوان اس حرام داری میں مبتلا نہیں ہیں، اپنی گرل فرینڈ کو اپنی محبت کا اظہار کرنا، آئی لو یو بولنا، تمہاری خاطر میں مر جاؤں گا، فلاں ہوں گا، چاہے ماں باپ کی عزت چلی جائے، ماں باپ کی محنت کی کمائی اس حرام خور کے پیچھے اسے گریٹنگز دینے میں، اسے کیک کاٹنے میں، اس کی خواہشات پوری کرنے میں عزتیں اور ذلتوں کا سودا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن نوجوان حرام سے توبہ نہیں کرے گا، نوجوان حرام سے توبہ نہیں کرے گا۔ نوجوان لڑکیاں اوپر سے برقعہ، اندر سے بے حیائی کا لباس، اندر سے بے حیا، بدتمیز، بدچلن، عیاش بن کے آ رہی ہوں، کالجز کی زندگی وہ کالجز کی زندگی نہیں، کلب کی زندگی بن رہی ہو، عیاشی کی زندگی بن رہی ہو، شراب تک لڑکیاں پی رہی ہو، سگریٹ پی رہی ہو مسلمانوں کی لڑکیاں، تو بتاؤ اللہ تعالیٰ کتنا گوارا کریں گے؟ حوصلے بڑے بلند ہیں پروردگار کے، لیکن وہ بھی اس کی لاٹھی بھی اتنی مضبوط ہے کہ جب پڑتی ہے تو بے آواز کے مار دیتی ہے۔ کس کو تصور تھا، سوچا تھا ہندوستان کا مسلمان ایسے ظالم بادشاہ مسلط ہوں گے، لیکن اللہ ڈھیل دیتے جاتے ہیں۔ آخر حضرت نوح علیہ السلام کی محنت کام لائی، جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے اللہ کے نبی کی بات نہیں مانی، ہلاک کر دیے گئے، غرق کر دیے گئے، طوفان نوح میں مار دیے گئے۔ کوئی معمولی سا چھوٹا بچہ بھی کیوں نہ ہو، اس طوفان سے بچ نہیں پایا۔ جب حالات آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بڑے
بڑی سخت پکڑتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پرایوں کی دو کی بات، خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد بیٹے کے دشمن بن گئے، باپ بیٹے کا دشمن بن گیا اور باپ دھمکی دے رہا ہے تجھے گھر سے نکال دیں گے، فلاں کر دیں گے، تو اپنی دین کی دعوت دے رہا ہے۔ کتنا صبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا، گاؤں چھوڑا، گھر چھوڑا، رشتوں کو توڑا، یہ سب چھوڑ کر اللہ کی خاطر دین پر جمے رہے۔ یہ نہیں سوچا کہ میں اگر دین پہ جمع رہا تو میرا باپ میرے ہاتھ سے چلا جائے گا، میرا خاندان نکل جائے گا، بھار بن گیا خاندان سب کچھ، لیکن اللہ کے حکم پہ جمع رہے۔ دشمن تفسیروں میں لکھا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو وقت کے نبی، اور تقریباً ہر قوم انہیں نبی مانتی ہے، یہودی بھی نبی مانتے ہیں، عیسائی بھی نبی مانتے ہیں۔ اسی واسطے تیسرے بارے میں اللہ نے ذکر کیا کہ یہودی کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم یہودی تھے، عیسائی کہتے ہیں کہ ابراہیم عیسائی تھے۔ اللہ فرماتے ہیں ارے جب اس زمانے میں تو نہ یہودی تھا نہ عیسائی، کوئی مذہب ہی نہیں تھا، تو ابراہیم کے بارے میں لڑ رہے ہو، یہ ہماری پارٹی کا ہے، وہ ہماری پارٹی کا ہے، تو ہر کوئی انہیں اپنا نبی مانتا ہے۔ لیکن اس زمانے میں جب حضرت ابراہیم پر حالات آئے، قوم کا بچہ بچہ آگ جلانے میں حصہ لیا، نمرود کی آگ بھڑکانے میں قوم کا فرد فرد حصہ لیا اور آگ میں ڈالا گیا۔ اللہ کا کمال، اللہ کی قدرت کے اپنے نیک بندوں کے ساتھ اس کی مدد ہمیشہ رہتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ نہیں جلائی، امتحانات میں امتحانات آئے، گھر چھوڑنا پڑا، بیٹے کو ذبح کرنا پڑا، بیوی کو جنگل میں چھوڑ کے آنا پڑا، یہ سب حالات برداشت کیے۔ یہ نہیں کہا کہ اتنے ماننے والے پر ایسے حالات آ رہے ہیں، اس کے معصوم بچے کو جنگل میں چھوڑنے کا حکم، اس کے بچے پہ ذبح کا حکم، کبھی ایسی شکایت نبیوں کی زبان سے نہیں آئی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کتنے حالات نہیں آئے، گاؤں چھوڑ کے جان بچانے کے لیے بھاگنا پڑا، گاؤں چھوڑ کے دوسرے وطن کا رخ کرنا پڑا، اپنی جان بچانے کی خاطر دشمن ایسے مسلط ہو گیا، اور جب وہاں سے نکلے اللہ کے حکم پر قوم بنی اسرائیل کو لے کر، آگے دریا ہے، پیچھے فرعون ہے، اور یہ بنی اسرائیل کہنے لگے کہ ہم تو پکڑے گئے، انا لمد رکھوں، ہم تو مارے گئے، یہاں ڈبونا ہے یعنی تو پیچھے کٹنا ہے۔ تو حضرت موسیٰ نے اس وقت کوئی خوف کی بات نہیں کی، کلا ان معی ربی، ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، میرے ساتھ میرا اللہ ہے، وہ ہمیں بچائے گا۔ کون جان سکتا تھا، سامنے دریا، پیچھے فرعون کا لشکر، اور ادھر بنی اسرائیل لاکھوں کی تعداد میں نہتے خالی کمزور، کیسے وہ بچ سکتے ہیں؟ اللہ نے ایسے موقع پر ثابت قدم رہنے والوں کے لیے دریا میں سے راستے نکال دیے اور انہیں پار کرایا، اور دشمن کو ان کی آنکھوں کے سامنے ڈوبو کے دکھایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا، گھر کا گھیرا، اور تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ کون سوچ سکتا تھا کہ پورے چاروں طرف سے گویا کہ کرفیو لگا ہوا ہے، ہر طرف سے لوگ بندوق اور گولی لے کے کھڑے ہیں، اس حال اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو باسلامت صحیح و سالم آسمانوں کو اٹھا لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنے حالات نہیں آئے، جس شہر میں پیدا ہوئے شہر کے لوگ امین کہے، صادق کہے، اپنی امانتیں ان کے پاس رکھے، آپ کے فیصلے پہ راضی ہوتے، مکہ کعبے کی تعمیر میں اختلاف ہوا، جھگڑا ہو رہا ہے، حجر اسود کون رکھے، نوجوان 25 سال کا حرم میں داخل ہو رہا ہے، اس کے فیصلے پہ ہم راضی، محمد سچ کہتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پہ ساری قومیں متفق ہو رہی ہیں۔ امانت اس وقت کا سب سے بڑا صحیح بینکنگ سسٹم اگر کسی کے پاس ہے تو سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، کوئی لون نہیں، کوئی انٹرسٹ نہیں، جس کی امانتیں رکھی جائیں گی ان کی امانتیں صحیح سالم واپس کی جائیں گی، کبھی بینک کا دیوالیہ نکلنے کی کوئی شکایت کوئی مکے کا فرد نہیں کر سکتا ہے۔ دشمن ہے لیکن امانتیں نبی کے پاس رکھی جا رہی ہیں۔ ہجرت کی رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو اپنے بستر پہ سلا کر کیوں رخصت ہوئے، ساتھ کیوں لے کے نہیں گئے؟ علماء نے سوانح میں لکھا ہے، سیرت میں لکھا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا لوگوں کی امانتیں ہیں، کل صبح ہونے کے بعد ان کی امانتیں واپس کر کے سہولت سے دوبی واپس آنا، مدینہ آ جانا۔ تو ستایا جا رہا ہے لیکن امانتیں رکھی ہوئی ہیں، تکلیفیں اور حالات آ رہے ہیں لیکن امانتیں نبی کے پاس موجود ہیں۔ 3 سال شعبہ ابی طالب میں کاٹے، ایمان
مومنین کو بچوں کے ساتھ عورتوں کے ساتھ مکے کے اندر ہی جیل میں رکھ دیا گیا. کوئی باؤنڈری نہیں, کوئی حصار نہیں, لیکن جیل میں ہے. کوئی مکے کا آدمی ان سے معاملہ نہیں کرے گا, بزنس نہیں کرے گا, کھانا نہیں دے گا. اتنا تنگ کے درخت کے پتے کھانے پڑے. صحابہ کے بقول کہ ہمیں درخت کے پتے کھانے کی وجہ سے ہماری غلاظت بکریوں کی غلاظت کی طرح بیٹیوں کی شکل میں ہوتی تھی. ایسے صبر آزما دور سے گزرنا پڑا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو مسلح کیا گیا, آنکھ ناک کاٹے گئے. کتنا درد اور تکلیف اللہ کے نبی کو ہوئی. طائف کے سفر میں خون سے لتپت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے. احد کے میدان میں آپ کا منور چہرہ خون آلود ہو گیا. یہ سب ان سب حالات سے اللہ کے نبی گزر کے اپنا شہر مکہ, جہاں پر 53 سال 53 ایئرس جہاں پر اللہ کے نبی رہے, زندگی گزارے ہیں, وہ چھوڑ کر گاؤں والوں کی تنگی سے, ان کی بدکلامی, ان کی بدتمیزی سے رات کے اندھیرے میں مکہ سے نکل رہے, مدینہ آ رہے ہیں. ان حالات میں کبھی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے بارے میں سمجھوتا کرنے کی کوئی بات نہیں کہی. مکے سے گزر رہے گلیوں سے آل یاسر کو مارا جا رہا ہے, بیٹے کو, باپ کو, عورت کو. حضرت سمیہ کے 2 ٹکڑے کیے جا رہے ہیں شرمگاہ میں نیزہ ڈال کر. یہ سب منظر دیکھ رہے ہیں, فرمان یا اسمیو یا آل یاسر, آل یاسر, آسر کے خاندان والوں صبر کرو, تمہارا بدلہ جنت ہے. فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةَ. یہ نہیں کہہ رہے کہ تھوڑا وہ تو کفر کے کلمات بول دو, تھوڑا سمجھوتا کر لو, آپ سامنے ہیں, ظلم برداشت کرنا ہے. ثابت قدمی کی بات, جمے رہو, تمہارا بدلہ جنت ہے. فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةَ. مدینہ آنے کے بعد یہودی دشمن بن گئے. نبی کے گھر کا پہرا دیا جانے لگا. بعض روایات میں کہ نبی اپنے سرحانے تلوار رکھ کے سوتے تھے, پتا نہیں کب دشمن حملہ کر دے. سفر میں ہیں, جھاڑ کے نیچے آرام کر رہے ہیں, دشمن آیا, تلوار لے لیا, اور اللہ کے نبی سے کہنے لگا میں اپنا محمد تجھے مجھ سے کون بچائے گا. اللہ کے نبی بڑے صبر و استقامت سے کیا فرما رہے ہیں, اللہ وہ مجھے بچائے گا. دشمن کے ہاتھ میں تلوار ہے, نبی خالی ہاتھ ہیں, وہ تلوار سنتے ہوئے کھڑا ہے اور پوچھ رہا کون بچائے گا. اس وقت یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تم ہم بھائی بھائی ہیں, فلاں ہیں, فلاں ہیں. اللہ بچائے گا, یہ لفظ اللہ جس یقین سے نبی کی زبان سے نکلا اس کے جسم میں کب کبھی آ گئی. ہاتھ تھرانے لگا, تلوار گر گئی, نبی نے ہاتھ میں تلوار لیا اور پوچھا اب تجھے مجھ سے کون بچائے گا. جب اس نے اپنی موت سامنے دیکھی تو کہنے لگا محمد آپ بڑے اچھے اخلاق والے ہیں, محمد آپ بڑے اچھے اخلاق والے ہیں, آپ کے ہاں آپ کا خاندان بڑے اچھے اخلاق والا ہے, مجھے معاف کر دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا. مشکل حالات میں صبر سے کام لینا, مشکل حالات میں جمے رہنا. اسلاف کی زندگیاں دیکھ لیں کیسے حالات ان پر آئے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر کیسے حالات آئے. وقت کا امام, آج بھی پوری دنیا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک کو مانتی ہے. اتنا بڑا مجتہد جس کے اجتہاد اور جس کی فقہی مقام کے بارے میں احادیث کی پیشن گوئی موجود ہو, آخری عمر میں وقت کا بادشاہ ان کے خلاف ہو جاتا ہے, جیل میں ڈال دیتا ہے, 100 کوڑے مارے جاتے ہیں اور جیل میں زہر کا پیالہ دیا جاتا ہے, اور جیل میں زہر کا پیالہ پینے کی وجہ سے جیل میں حضرت امام حنیفہ کی موت ہوتی ہے. وقت کے امام کے ساتھ حکومتیں دشمن بن رہی ہیں, انہیں کوڑے مار رہی ہیں, اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ایک فتوی کی وجہ سے ظالم بادشاہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ 80 کوڑے مارے جائیں پورے شہر میں لوگوں کے سامنے کھڑا کر کے. امام المدینہ جن کا لقب ہے, مدینے کا عاشق ہے, کبھی زندگی میں سوائے ایک فریضہ حج ادا کرنے کے مدینے سے باہر نہیں نکلا, اس ڈر سے کہ کہیں مدینے کے باہر میری موت نہ آئے. میں مدینے میں مرنا چاہتا ہوں, مدینے میں پیدا ہوئے, مدینے میں زندگی گزاری, صرف فرض حج ادا کرنے کے لیے مکہ آئے, اس کے بعد سے کبھی مکہ نہیں آئے. مجھے ڈر ہے کہ کہیں مدینے کے باہر نہ مروں, مدینے میں مرنا چاہتا ہوں. اور جب تک مدینے میں باحیات رہے, نبی کی گلیوں پر چپل پہن کے نہیں جاتے تھے کہ یہاں نبی کے قدم مبارک پڑے ہیں, اور میرا جیسا حقیر آدمی اس مالک کیا حیثیت رکھتا ہے کہ وہاں چپل جوتے پہن کے چلے. ایسے شخص کو مدینے میں 80 گھوڑے مارے گئے, اور ظالم بادشاہ کھڑا کر کے ترتیب المدارک کتاب کے حوالے سے کہ دونوں ہاتھ زور سے کھینچا کہ موٹوں کے سیاہ سے ہاتھ دونوں نکل گئے بغیر
امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وقت کا حاکم مکے کا ظالم حکمران، باپ ماں امام شافعی مکے میں پیدا ہوئے، ان کا اس وقت کے بادشاہ ان سے ناراض ہو کر قتل کا فیصلہ کر دیا۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ ان کے استاد جا کر درخواست کیے، ان کی طرف سے سفارش کی، معافی مانگی کہ نہیں، یہ بڑے امام ہیں، بڑے فقیہ ہیں، بڑے محدث ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک مناسب نہیں ہے۔ لیکن اس وقت کے ظالم چاپلوسی کرنے والے لوگوں نے حضرت امام محمد، امام شافعی اور حسن بن زیاد، یہ بڑے بڑے فقہا کے خلاف میں بادشاہوں کو اکسایا، تو بادشاہ اس قدر غصے میں آیا کہ سفارش پر معاف تو کر دیا، لیکن امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کو ایک دم ان پیٹ لے کر، ان کا ہوٹل لے کر اس قدر زور سے پھینکا کہ امام محمد کی ناک زخمی ہو گئی، خون بہنے لگا، روتے ہوئے امام محمد بادشاہ کے دربار سے باہر نکل گئے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی قربانی سب کو معلوم ہے۔ ایک مسئلہ پچھلے زمانے میں اٹھا کہ اللہ کا کلام قرآن مجید مخلوق ہے یا نہیں ہے، عقیدے سے متعلق بڑا تفصیل طلب مسئلہ ہے۔ اس زمانے میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس ثابت قدمی سے رہے کہ وقت کا بادشاہ ایسا گھوڑا ان پر مارتا کہ وہ گھوڑا اگر مضبوط ہاتھی پر مارا جاتا تو وہ بھی تڑپتے ہوئے بھاگتا۔ امام احمد نے فرمایا کہ مجھے موت سے ڈر نہیں ہے، مجھے گھوڑوں سے ڈر ہے۔ تو جیل میں رہے ایک ساتھی نے ان سے کہا کہ احمد، گھوڑوں سے ڈرنے کی بات نہیں ہے، بادشاہ کے وقت کا گھوڑا اتنا سخت ہے کہ ایک گھوڑے کے بعد تم بے ہوش ہو جاؤ گے، بعد بعد کے گھوڑوں کا تمہیں اثر بھی نہیں ہوگا، ایسے سخت گھوڑے مارے جاتے تھے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ۔ لیکن دین پہ اتنے جمے کہ اپنی بات سے دین کے جس مسئلے پہ جمے ہیں اس سے ہٹنے تیار نہیں ہے، یہاں تک کہ عاجز آ کر بادشاہ نے 20,000 دینار اس زمانے کے پیسے بھیجے، یہ پیسے رکھ لو، جیسے کہ آج کی حکومتیں گھروں پہ آ کے کہتی ہیں ہم ماہانہ تمہیں 3-4 ہزار پینشن دیں گے، اس کاغذ پہ دستخط کر دو، این آر سی کے کاغذ پہ دستخط کر دو، فلاں پہ دستخط کر دو، ہماری پارٹی تمہاری خدمت کرتی رہے گی۔ جو قوم کے فوجیوں کی خدمت نہیں کر سکے، سرحدیں جن سے محفوظ نہیں ہیں، سرحدوں کی بچاوٹ جن سے نہیں ہو سکتی، اپنی سیاست کی کرسی چمکانے کے لیے پلوامہ جیسا کیس ہو سکتا ہے، حادثہ ہو سکتا ہے، تو یہ گھروں میں آ کے کیا خدمت کر لیں؟ ایک مسجد ہڑپ کر پیٹ نہیں بھرا تھا، اب متھرا کی مسجد پہ نظر ڈالے ہوئے ہیں، اب اس کا کیس شروع ہونے والا ہے کہ وہ مسجد بھی، وہ تو رام کی مندر سے ادھر بابری مسجد جڑی، ادھر کرشنا کی مندر سے اب جوڑنا ہے، تو اب متھرا کی مسجد پہ حملہ ہونے کو ہے۔ تو بزرگوں، حالات پہ حالات آئیں گے، مصیبتوں پہ مصیبتیں آئے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ایسے ثابت قدم، ایسے جمے رہے، یہاں تک کہ تاریخ نے کہا امت کو فتنوں کے موقع پر دو لوگ اگر نہیں تھامتے تو یہ امت ختم ہو چکی ہوتی۔ نبی کی وفات پر صدیق اکبر نے جس قدر امت کو تھاما، جب امت مرتد ہونے کو تھی، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے فرمایا میرے جیتے جی نبی کے لائے ہوئے دین میں کوئی کمی نہیں آ سکتی، جب اللہ نے امت کو سنبھالا صدیق اکبر کے ذریعے سے، اور حضرت امام احمد بن حنبل کے زمانے میں ان کی دین پر ثابت قدمی کے ذریعے سے امت کو تھاما اور سنبھالا، اگر امت میں یہ دو شخصیتیں نہیں ہوتی تو یہ امت کبھی ختم ہو چکی ہوتی۔ حضرت ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو عرب کے حکمران ان کے خلاف ظالمانہ فیصلہ کر کے جیل میں بند کر دیے، وقت کا بڑا عالم، اسے جیل کی زندگی کاٹنی پڑ رہی ہے، لیکن اس حالت میں بھی وہ اپنی مشغولیت دینی خدمات سے پیچھے نہیں ہٹے، جیل میں رہ کر 40 سے 45 پارٹ میں انہوں نے فتوے کی کتاب لکھی، 40 پارٹ پر ہے، 45 پارٹ پر ہے، اور فتوے کی کتاب جیل میں لکھ رہے ہیں۔ علامہ سلفسی رحمۃ اللہ علیہ بڑے فقیہ گزرے ہیں فقہ حنفی کے، انہیں کنویں کے اندر بند کر دیا بادشاہ نے، اور طلبا آ رہے ہیں منبر پہ بیٹھ رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں حضرت کچھ سبق پڑھا دیجئے، جیل میں ہے کنویں میں بیٹھ کے سبق پڑھا رہے ہیں، وہی کھانا وہی ملازت، کیسے آپ انسان جیے گا؟ لیکن وہیں پہ دین کی خدمت ہو رہی ہے، اور مسئلے فتوے دیتے پڑھاتے پڑھاتے 15 پارٹ انہوں نے، 15 جلدیں انہوں نے کنویں کے اندر پڑھاتے ہوئے طلبا کو لکھائی ہے، جو فقہ حنفی کا انسائکلوپیڈیا کہلاتا ہے۔ اور طلبا جو مدارس میں پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں، ایک کتاب ہے علم الصیغہ، اس کے مصنف عنایت احمد، مولانا عنایت احمد اللہ علیہ،
ابن السقید رحمت اللہ علیہ کو فتوا دینے پر وقت کا بادشاہ زبان کھینچ لیا، کھڑے کھڑے دونوں ہاتھ پکڑ کے زبان کھینچ لیا، زندہ آدمی کی زبان کھینچی گئی، اس درد اور تکلیف سے تڑپتے ہی وہیں ان کا انتقال ہو گیا۔ سید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد ہیں، صحابی رسول کے داماد ہیں، اجلے تابعین میں سے ہیں۔ وقت کا بادشاہ ان سے ناراض ہوا، حکومت خلاف ہو گئی، عرب کی سخت سردی میں ٹھنڈا پانی ان پر ڈال کر پھر کوڑے مارتے، جسم پہ ٹھنڈا پانی ڈال کر پھر کوڑے مارے جاتے اور پھر پورے شہر میں انہیں گھمایا جاتا، اس قدر ذلیل کیا گیا۔ یہ اس امت کا نہیں، پچھلی امتوں میں ہو، اس ملک میں ہو، جب اکبر کے زمانے میں جب دین اکبری شروع ہوا، شیخ سید احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ نے کتنا مجاہدہ برداشت کیا، گوالیار کی جیل برداشت کرنی پڑی، مغلوں کے زمانے میں خود مسلمان بادشاہ مسلمانوں کے خلاف کتنا ظلم نہیں کیا، علماء پر کیسے فیصلے ظالمانہ نہیں ہوئے، اور کتنے علماء کو آزادی کی جنگ میں شہید نہیں کیا گیا۔ یہ سب حالات بتاتے ہیں مسلمانوں پر ہر دور میں حالات آئیں گے، مسلمان حالات سے دوچار ہونا پڑے گا۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اسلام قیامت تک رہے گا، اللہ کا وعدہ ہے اسلام تو قیامت تک رہے گا، مسئلہ یہ ہے کہ میں مسلمان کب تک رہوں گا۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اسلام کب تک رہے گا، اسلام تو قیامت تک رہے گا، مسئلہ یہ ہے کہ میں سمجھو۔
سالوں کے وہ لوگ جو اس کو اپنا بادشاہ مان کے جی رہے تھے، جب اس آدمی کو آنکھوں کا فائدہ ہوا تو وہ اپنا خدا بدلنے تیار ہوا۔ یہ انسان کی فطرت ہے، جہاں سے اسے فائدہ پہنچتا ہے اسے اپنا خدا ماننے تیار ہو جاتا ہے۔ اسی واسطے بعض غیر مسلموں کا عقیدہ ہے کہ وہ دکان کو اپنا خدا اور گاہک کو اپنا بھگوان مانتے ہیں کہ ان سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے، اور جب اللہ کی ذات سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے اور اللہ ہی ہم سب کو پال رہے ہیں، اللہ ہی ہماری دین اور دنیا اور آخرت سب کا نظام وہی سنبھال رہے ہیں، پھر اس کو رب مانتے ہوئے اس کے احکامات پہ چلنے میں کیوں پریشانی ہو رہی ہے؟ بادشاہ کو غصہ آیا، اس نے کہا بتاؤ تمہارا خدا کون ہے، تم نے تمہیں کس نے سمجھایا؟ اس نے بالآخر مجبور ہو کر لڑکے کا نام لیا۔ لڑکے کو اس راہب نے بتایا تھا کہ بیٹا تیرے اوپر حالات آنے والے ہیں، تو ہرگز میرا نام نہ بتانا، لیکن جب بیٹے اس لڑکے پہ پٹائی ہوگی اس نے مجبور ہو کے راہب کا نام بتا دیا۔ اب جب راہب کو پکڑ کے لایا گیا اس نے کہا نہیں، صحیح دین عیسیٰ کا ہے اور اللہ ایک ہے، تم خدا نہیں ہو سکتے۔ پھر آخر بادشاہ نے کھڑے کر کے لوگوں کے سامنے سر پہ آیا رکھ کے دو ٹکڑے کر دیا، اور اس مصاحب کو اور اس وزیر کو بلایا، اس کے دو ٹکڑے کر دیا۔ لڑکے کو بلایا، کہا توبہ کر لے، مجھے خدا مان لے، یہ سب جانے جا رہی ہیں لیکن دین سے نہیں ہٹا جا رہا، دین سے نہیں ہٹا جا رہا ہے۔ اب اس لڑکے سے کہا نہیں، تو میرا خدا نہیں ہے۔ بادشاہ نے کہا لے جا کے پہاڑ پر سے گرا دو، مار دو اس کو۔ پہاڑ پہ لے گئے، اس نے پہاڑ پہ کھڑے ہو کے بچے نے کہا کہ اللہ ان شریروں کو اپنا عذاب دکھا۔ پہاڑ حرکت میں آیا، سارے لوگ گر کے مر گئے، بچہ زندہ واپس آیا۔ بادشاہ کو تعجب ہوا، اس نے کہا لے جا کے سمندر میں ڈبو دو۔ بیچ سمندر میں جب گئے تو اس نے اللہ سے دعا کی، کشتی میں بھاوت، سمندر میں بھاوت آیا، کشتی ڈوب گئی، بچہ پانی پر سے چل کے صحیح سلامت واپس آیا۔ بادشاہ سے کہنے لگا تو مجھے نہیں مار سکتا، مارنا چاہتا ہے تو طریقہ یہ ہے کہ میدان میں کھڑا کر اور پھر یہ بول کے تیر چلا، اے وہ پروردگار جو اس بچے کا رب ہے اس کا نام لے کے میں مارتا ہوں، اسے موت دے دے، پھر میری موت ہوگی۔ بادشاہ اسی بہانے اسی طریقے پر عمل کیا، پوری پبلک کو جمع کیا، سب کے سامنے اللہ کا نام لے کے جب تیر چلایا، وہ تیر کنپٹی پہ لگا، بچہ وہی انتقال ہو گیا۔ جب لوگوں نے یہ منظر دیکھا تو سب بدلا ہوتا کہ اللہ بھی ایک ہی ہے، اللہ بھی ایک ہی ہے۔ اس نے جان دے دی لیکن سب کو ایمان دے کے مارا، اس نے جان دے دی لیکن سب کو ایمان دے کے مارا، پوری قوم مسلمان ہو گئی۔ بادشاہ اتنا سخت ظالم تھا، اس نے کہا کہ گڑے کھدواؤ، خندق میں کھدواؤ، آگ جلاؤ، اور آگ جلا کے جو جو لوگ اس بچے کے خدا پر ایمان لائے سب کو آگ میں جلاؤ۔ ہزاروں لوگوں کو آگ میں جلایا جانے لگا، سب اس ایک دن کے مسلمان، ایک دن کے نو مسلم اتنے دین پہ ثابت قدم اور جمے ہیں کہ زندہ جلتا ہوا، تڑپتا ہوا، چیخ و پکار سن کر بھی اپنا ایمان نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ آخر میں ایک عورت جس کے چھوٹے معصوم بچے اس کی گود میں ہیں، دودھ پیتے بچے ہیں، وہ جب اپنے معصوم بچوں کی محبت میں آگ میں کودتے ہوئے ہچکچانے لگی، دودھ پیتا معصوم بچہ پکارا، یا اسی کو اللہ نے تیسویں بارے میں اصحاب الخدود کے نام سے ذکر کیا ہے کہ ایسے حالات مسلمانوں پر آئے ہیں، وہ ثابت قدم رہے، وہ جمے رہے، وہ حالات میں ڈگمگائے نہیں۔ اب جو حالات ناسی کے، سی اے کے، ایم پی آر کے چل رہے ہیں، اس میں مسلمانوں کے ایمان کا سودا ہے کہ اگر ملک میں رہنا ہو تو ہندو بن کے رہو، کافر بن کے رہو، خدا کو چھوڑ دو۔ وہ حالات چل رہے ہیں، دشمن ایسی پالیسیاں بنا رہا ہے کہ مسلمانوں زمین تک کی جائے، لیکن اللہ کا قانون یہ ہے کہ وَمَكَرُ وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ دشمن چاہے کتنی بھی پلاننگ کر لے، اللہ تعالیٰ اپنے حق پرست بندوں کو زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ حق پہ جینے والوں کو زندہ رکھیں گے۔ اب ہم غور کریں، ہم ان حالات میں دین پر کتنے ثابت قدم ہیں؟ 6 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے، 2014 سے 2020 تک ان حالات میں ہم دین پر کتنے جمے ہیں؟ ظالم حکمران کے خلاف بدعائیں بھی ہوئی، ظالم حکمرانوں کے خلاف لیکچر بھی دیے گئے،
ظالم حکمرانوں کے خلاف پاپلٹ بھی تقسیم ہوئے، کارٹون بھی بنائے گئے، ظالم حکمرانوں کے خلاف جو کر سکتے تھے وہ ہو رہا ہے، احتجاجات مظاہرے سب ہو رہے ہیں۔ اب بتائیے ان حالات میں ہم دین پر کتنا جمے ہیں؟ ان حالات میں کیا میں نے اپنا جھوٹ چھوڑا؟ ان حالات میں میں نے سود چھوڑا؟ ان حالات میں میں نے بدکاری زنا چھوڑا؟ ان حالات میں میں نے ناجائز تعلقات چھوڑے، مٹی کھانا چھوڑا، رشوت لینا چھوڑا، جھوٹے وکیل وکالت جھوٹی وکیل جھوٹی وکالت چھوڑا، کسی جسٹس نے جھوٹے فیصلے کرنا چھوڑا، کسی بھائی نے اپنی بہن کی وراثت دی، کسی پڑوسی نے اپنے پڑوس کا حق ادا کیا، ان حالات میں میں کون سے گناہ سے توبہ کیا؟ میری وجہ سے کسی مسجد میں مکتب قائم ہوا، چھوٹے بچے کلمہ پڑھنے لگے، دعائیں سیکھنے لگے، سورہ پڑھنے لگے، کسی اسکول میں حیا والی لڑکیاں پیدا ہونے لگی، کسی محلے میں کوئی اجتماع میری وجہ سے قائم ہوا، کوئی دارالافتاء قائم ہوا، کوئی دارالقضا قائم ہوا، میں اپنے مسائل علماء سے پوچھنے لگا، میں اللہ والوں کی تاریخ اور اولیاء کی زندگیاں پڑھ کر میں سنت فجر کا پابند بنا، جماعت کی نماز جماعت سے پڑھنے لگا، نفرض نمازیں مسجد میں اہتمام سے ادا کرنے لگا۔ ان حالات میں ہمارے مسجد کے مصلیوں کی تعداد بڑھی، ہمارے گھر کی عورتوں میں پردے کا اہتمام ہوا، ہمارے بزنس اور تجارت کرنے والے تاجر امانتداری اور سچائی پر آئے، ہمارے لا جاننے والے وکیل صحیح وکالت کرنے پہ آئے، ہمارے اسکولوں کے ٹیچر اور سر اور پرنسپل اپنے پاس پڑھنے والے بچوں کو صحیح ہسٹری بتانے والے، اولیاء علماء اور اسلاف کی قربانیاں بتانے والے بنے، کسی مسلمان آنے والی بیوہ کا کیس فری میں لڑنے والے بنے۔ کون سی نیکیاں ہمارے اندر زندہ ہوئی؟ کون سے گناہوں سے ہم نے توبہ کیا؟ جہیز کی رسم سے توبہ کیا، سانچک کی رسم سے توبہ کیا، منہ دکھائی اور ستواسی کی اور جمادی کی رسم سے توبہ کیا، اور ہیپی برتھ ڈے کی رسم سے توبہ کیا؟ کون سی رسم جو غیروں کی میرے اندر آئی ہے؟ کون سی بے حیائی جس پر میں عزت اور فخر کے ساتھ جی رہا ہوں؟ کون سے گناہ سے میں نے توبہ کیا ہے؟ میرا چہرہ سنت کے مطابق بنا، میرا لباس سنت کے مطابق بنا، میری اولاد اسلامی اور مسلمان اولاد بنی، میرے محلے جس محلے میں میں رہتا ہوں وہاں کے مسلمانوں کے پاس سے گزرو تو تمہیں محسوس ہوگا کہ مسلمانوں کا محلہ ہے، یہ نیک لوگوں کا محلہ ہے، یا تم قادر جیلانی، جنید بغدادی، صابر کلیری، معین الدین چشتی کے ماننے والے لوگ ہیں، یہ عاشق رسول ہیں، ان کے گھروں سے درود کی آواز آئے گی، ان کے گھروں سے تلاوت کی آواز آئے گی، ان کے گھروں سے اولیاء کے قصے، صحابہ کے قصے، نبی کی سیرت کے قصے تمہیں سنائی دیں گے۔ کیا ہوا؟ نہیں، گھروں میں گانے ہوئے، تمہاری شادیوں میں ناچنے والے ہیروں کو بلانا بند نہیں کیا گیا، تمہارے اپنے بزنس لون سے سود سے مٹی سے خالی نہیں ہوئے، تو بتاؤ جب تم ان حالات میں گناہوں سے، حرام کاریوں سے، بدکاریوں سے، نوجوان زنا سے، شراب نوشی سے، رات کی تنہائیوں میں گندی فلموں سے تم توبہ نہیں کرو گے، اپنے چبوترے نہیں چھوڑو گے، اپنی ہوٹل بازی نہیں چھوڑو گے، تو ان حالات میں اللہ تعالیٰ ظالم کو اور آگے نہیں بڑھا دے تو کیا کرے؟ چند بچے گلی میں گالیاں دے رہے ہوں، آپس میں ماں بہن کی گالیاں ہو رہی ہوں، اس میں تمہارا بھی بچہ اگر گالیوں کا گالم گلوچ میں ہو، اگر تمہیں عقل ہے، اگر تمہارے اندر انسانیت ہے، تو ان گالم گلوچ کرنے والے بچوں میں سے تم اپنے بچے کا کان پکڑ کر لاؤ گے، اسے تنبیہ کرو گے، اسے ڈانٹو گے، گلی کے بچے ہیں ارے ارے تو میرا بیٹا ہے، تو گالم گلوچ نہیں کرنا، تو لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، تو میرا فیوچر ہے، تو میرا مستقبل ہے، میں تجھے اچھا بنا دیکھنا چاہتا ہوں۔ جیسے یہ مثال سمجھ میں آئی تو سمجھو یہ پوری دنیا ایک گلی کے محلے کے بچوں کی طرح ہے، ایک سیاست ایک بچہ، یہ پارٹی ایک بچہ، وہ پارٹی ایک بچہ، پوری پارٹیاں آپس میں گالم گلوچ کر رہی ہیں، یہ مسلمان اللہ کے بندے ہیں، اب یہ بھی گالم گلوچ کرتے ہوئے سڑک پہ کھڑا ہے، سود حرام کھاتے ہوئے سڑک پہ کھڑا ہے، اللہ مسلمان کا کام پکڑ رہا ہے، چلو عقل آؤ، تم میرے ہو، تم سڑک پہ کھڑے ہو کے گالم گلوچ کرنے والے نہیں، تم یہاں کھڑے ہو کر رشوت سود کھانے والے نہیں، تم اندر آؤ، تمہیں اندر آنے کے لیے یہ کان جو پکڑا جا رہا ہے یہ ظالم بادشاہوں کی شکل میں پکڑا جا رہا ہے، اب اگر تم واپس آئے، توبہ کیے، استقامت سے دین پہ جمے رہے، تو پھر آخرت میں کامیاب۔ جان بچانا بھی ضروری ہے، ایمان بچانا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، مرنا ایک دن ضروری ہے، ہمیشہ یہاں کسی کو رہنا نہیں ہے۔ آخری بات سن لو،
سال کا بچہ رات کے اندھیرے میں بجلی تھی اچانک بجلی چلی گئی ایسے میں ڈر ہوتا ہے, تو یہ 8 سال کا بچہ شرارت کرتے ہوئے اگر اس نے بجلی کی کتے کی کسی بھیانک آواز نکالے کس طرح کی آواز نکالے گا, یہ 2 سال کا بچہ عقل نہیں ہے لیکن اس اندھیرے میں بھی وہ اپنی امی کو پکارے گا, ماں کی گود میں جا کے لپٹ جائے گا اپنی جان بچانے کے لیے. 2 سال کا بچہ جسے عقل نہیں ہے سبق دیتا ہے ان خطرناک آوازوں میں, این آر سی سی اے کی آوازوں میں, این پی آر کی آوازوں میں, جو تمہیں خطرناک ڈرانے والی آوازیں ہیں. اگر میں 2 سال کا بچہ ماں کی گود کا سہارا لے رہا ہوں تو 50-60 سال کے نوجوان تو اللہ کی گود کا سہارا لے لے, اس کی طرف کیوں نہیں لپکتے, وہاں کیوں نہیں جوڑتے, کیوں سجدے نہیں کرتے, کیوں ہو کہ اللہ کے سامنے گڑگڑاتے نہیں ہو. اللہ آج بھی انتظار میں ہے, بندہ توبہ کرے گا تو اللہ اتنا خوش ہوتے ہیں پورے آسمانوں پر لائٹنگ کر دی جاتی ہے, ڈیکوریشن کر دیا جاتا ہے کہ آج میرا ایک بندہ توبہ کیا ہے, ایک بندہ توبہ کیا ہے. ہوٹل کے کھانوں سے توبہ کرو, رشوت سے توبہ کرو, سود سے توبہ کرو, اپنی اولاد کو باہیا بناؤ, حلال غذا دو, حرام سے توبہ کرو, تم بدل جاؤ ساری کائنات بدل جائے, سارا عالم بدل جائے گا. تمہارے حالات کا تعلق تمہارے اعمال سے ہے, ان حکام کے پاس کچھ نہیں ہے. جن کے پاس پیشاب پوتر بن جائے ان کی عقلوں کو کیا کہنا, جن کے پاس حلال حرام اور گندگی اور پاکی کی کوئی تمیز نہ ہو ان کے پاس تمہیں انصاف کیا ملے گا, انسانیت کیا ملے گی. اللہ کی طرف واپس لوٹو, اپنے گناہوں سے توبہ کرو, نئے نئے چالوں سے جو دشمن عام ہوتا جا رہا ہے, قبضے کرتا جا رہا ہے. ہونا تو چاہیے تھا کہ ہر صوبے میں ایک شاہین باغ ہوتا, احتجاجات اور مظاہروں کا ایک سلسلہ ہوتا. بڑی غیرت کی بے غیرتی کی بات ہے کہ ایک جگہ مظاہرہ ہو رہا ہے, دلی میں لوگ مارے جا رہے ہیں اور یہاں لوگ اپنے اپنے کاروباروں میں لگے ہیں, کوئی پروٹیسٹ نہیں, کوئی احتجاج نہیں, کوئی مظاہرہ نہیں. اب ان حالات میں سوچو تنزلی کے اور بزدلی کے کمزوری کے اسباب کیا ہیں, کس وجہ سے ہمیں گھیرا جا رہا ہے. ظاہری اسباب بھی سوچو, باطنی اسباب بھی سوچو. ظاہری اسباب میں سے کیا کیا ہے, تم سول ڈپارٹمنٹ میں پیچھے ہو تمہیں آگے آنا ہوگا, تم پالیٹکس میں پیچھے ہو تمہیں آگے آنا ہوگا, تم ایجوکیشن میں پیچھے ہو تمہیں آگے آنا ہوگا. اپنے بچوں کو لائر بناؤ, جج بناؤ, حکومت کا سسٹم کا حصہ بناؤ, ایجوکیشن میں آگے رکھو. اپنے بچوں کو نوجوانوں اور سے سنو, تم مستقبل ہو, تم ملک کا فیوچر ہو. جب تم جیسے لوگ قربانی دو گے, عیاشی فحاشی سے توبہ کرو گے, تو تمہیں میں صلاح الدین ایوبی پیدا ہوگا, تمہیں میں ٹوٹی کو سلطان پیدا ہوگا, تم ہی اس ملک کے روشن ستارے بنو گے. شرط ہے کہ اپنی جوانی کو پاکدام رکھو, اپنے ایجوکیشن کو ہائی فائی بناؤ, اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرو. فاقے برداشت کرنا پڑے لیکن سسٹم کا حصہ بننے کی کوشش کرو اور اللہ کی طرف رجوع کرو, گناہوں سے توبہ کرو. یہ حالات ہیں اللہ کی طرف رجوع ہونے کے. اللہ سے دعا ہے کہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.